تو تلاوت اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ السلام علیکم۔ میں اس محفل میں آنے والے تمام احباب، دوستوں، بزرگوں، خاص طور پر مسیحی مہمانوں کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ ٹھیک ہے اس ڈیبیٹ کا آغاز کرنے سے پہلے حاضرین مجلس کے سامنے قرآن مجید کی تلاوت کریں۔ میں قرآن پاک کی تلاوت کے لیے قاری ابو بکر صاحب کو دعوت دوں گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق اللہ العظیم۔ تلاوت قرآن پاک کے بعد اس ڈیبیٹ کا آغاز کرنے سے پہلے حاضرین مجلس کے سامنے مناظرین کا تعارف کرانا چاہتا ہوں۔ مسلم سائیڈ مسلم ڈیبیٹر جناب حکیم محمد عمران ثاقب صاحب جانی مانی شخصیت ہیں اور بہت سی کتب کے مصنف بھی ہیں۔ مسلم مسیحی مکالمہ کے پلیٹ فارم پر ہمارے استاد گرامی بھی ہیں۔ دوسری جانب مسیحی اسکالر جناب پاسٹر شفیق کمل صاحب معروف مصنف اور مناظر ہیں، شعر و شاعری سے کافی شغف رکھتے ہیں اور کافی علمی شخصیت ہیں۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اسلام کے اوپر کافی مطالعہ رکھتے ہیں اور ان تعلیمی قابلیت بھی ماشاءاللہ ایم اے اسلامیات بھی ہے اور ایم اے اسلامک ہسٹری بھی ہے، ٹھیک ہے۔ اور آج کے ڈیبیٹ کا موضوع ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیشگوئیاں بائبل میں، ٹھیک ہے۔ آج کے ڈیبیٹ کا سیشن سٹارٹ کرتے ہیں اور دعویٰ پیش کرنے کے لیے جناب حکیم عمران ثاقب صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنا دعویٰ پیش کریں، اور دورانیہ جو ہے آج 50 منٹ ہوگا۔ دعویٰ پیش کرنے کے لیے 50 منٹ۔ آپ ریبٹل میں 10 منٹ زیادہ لے لیجیے گا۔ میرا تو 50 میں بھی نہیں پورا ہونا، یہ پوری بائبل ہے، پیدائش سے مکاشفہ تک ہے۔ حکیم صاحب میری بات سنیں۔ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل۔ آج کا جیسا کہ ہمارا مضمون ہے، بائبل میں سے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں پیشین گوئیاں۔
बड़ा वसी ये मौजू है, मिनटों में इसे बयान करना बड़ा मुश्किल है। इसके लिए तो बहुत ज़्यादा टाइम चाहिए, दिन और रातें चाहिए। बहरहाल मैं चंद एक पेशीन गोइयाँ जो हैं वो आपके सामने पेश करूँगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो अबू अल अंबिया है, उनके बारे में बाइबल की किताब पैदाइश के अंदर बाब 12 के अंदर यूँ शुरू होता है, और खुदावंद ने अब्राहम से कहा कि तू अपने वतन और अपने नातेदारों के बीच से और अपने बाप के घर से निकल कर उस मुल्क में जा जो मैं तुझे दिखाऊंगा, और मैं तुझे एक बड़ी कौम बनाऊंगा और बरकत दूंगा और तेरा नाम सरफराज करूंगा, सो तू बाइस बरकत हो। जो तुझे मुबारक कहें उनको मैं बरकत दूंगा, और जो तुझ पर लानत करे उस पर मैं लानत करूंगा। ज़मीन के सब कबीले तेरे वसीला से बरकत पाएंगे। यहाँ सोचने की बात है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उस मुल्क से जहाँ वो रहते हैं हिजरत करने का क्यों हुक्म दिया गया है कि यहाँ से जा तो तुझे एक बड़ी कौम बनाऊंगा, और उस जगह पे जा जिस जगह तुझे मैं भेजता हूँ। बात बिल्कुल ज़ाहिर है, आपकी बीवी थी वो बांझ थी, औलाद नहीं होती थी उसके यहाँ। उस ज़माने में और बनी इसराइल के दस्तूर में जो बांझ होती थी वो मनहूस ख्याल की जाती थी, और उसे जो है ताने भी दिए जाते थे, तो मलून भी करार दी जाती थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उस जगह से हिजरत करने का हुक्म दिया, इसलिए कि उस जगह भेजा जहाँ उनके लिए दूसरी बीवी का इंतज़ाम करना था खुदा ने। अब वहाँ खुदा की हदायत के मुताबिक हिजरत करके चले गए, तो वहाँ आपको हज़रत हाजरा बतौर बीवी जो है वो मिलती है। आपसे ये वादा करता है खुदा कि मैं तुझे बरकत पर बरकत दूंगा, और ये वादा करता है खुदा कि मैं तुझे एक बड़ी कौम बनाऊंगा, तेरा नाम सरफराज करूंगा। ये सारी निशानियां जो हैं, अगर आप इसको देखें कि बरकत पर बरकत ये किस जरिए से मिलती है, उनका नाम सरफराज कैसे होता है और कौन करता है, और वो उनको मुबारक जो है वो कहने वाले कौन हैं और उन पे लानत करने वाले कौन हैं। अगर हम देखें यहूदियों को और मसीही भाइयों को, तो ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आधी शख्सियत को मानते हैं, आधी शख्सियत का इनकार करते हैं। आधी शख्सियत को ऐसे कि जो बरकतें जो फजीलतें उनकी हज़रत सारा और उनकी औलाद के साथ है, ये उसका तहकीर करते हैं और उसका इनकार करते हैं, और जो उनकी बरकतें और वादे हज़रत इसहाक के साथ हैं वो उनका इकरार करते हैं। गोया ये उनकी आधी शख्सियत को मानते हैं और आधी शख्सियत का इनकार करते हैं। यहाँ एक बात है बड़ी अहम, वो है अकलौता फर्जंद। अकलौते फर्जंद को बाइबल में बड़ी अहमियत दी गई है कि अकलौता जो होता है वो इंसान की शाहजोरी का पहला फल होता है। तो खुदा ताला का जो मंसूबा था, उसके मंसूबे के मुताबिक जो उसकी शाहजोरी का पहला फल है, खुदा ये चाहता था कि उसका जो अकलौता फर्जंद है वो हाजरा की बतन से पैदा हो। इसलिए आप देखें जो हज़रत सारा हैं वो जवान भी हैं, खूबसूरत भी हैं, और उनकी जवानी की बीवी हैं, मगर उनसे औलाद नहीं होती है। अब हम देखें मुसलमान जो हैं, यह बात की गई है बरकत पर बरकत दूंगा। जो बरकतें थी बनी इसराइल के हवाले से, उनकी बनी इसराइल के हवाले से वो ख़त्म हो गई। जब से वो कौम जो है वो अपने अंजाम को पहुंच चुकी, तो वो उनकी बरकतें जो बनी इसराइल के हवाले से हैं वो ख़त्म हो गई। जो उनको सरफराज करना था वो भी ख़त्म हो गया। और जब बात आई हज़रत इनकी बात आई मसीहों की, तो मसीहों को उनसे कोई ख़ास वास्ता ही नहीं है, ना उनका ये नाम लेते हैं, और ना अगर लेते भी हैं तो तहकीर से लेते हैं। अगर बात करें मुसलमानों की, तो ये हर नमाज में ये 5 वक़्त दिन में ये दरूद पढ़ते हैं और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मुबारक कहते हैं और उन पर बरकत की दुआ करते हैं और कहते हैं कि अल्लाह उनके ऊपर बरकत नाज़िल फरमा। और बड़ी कौम की अगर हम बात करें तो यहूद जो हैं वो गिनती के लोग रह गए हैं, उनका आज वजूद जो है खतरे में पड़ा हुआ है, तो गिनती के लोग रह गए। और उनकी औलाद जो है
रूहानी तौर पे हो या जिस्मानी तौर पे हो, आज वही रह जाती है जो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल से उनकी औलाद है। अगर हम बात करते हैं बाब 15 के अंदर, पैदाइश के बाब 15 के अंदर उन्होंने, खुदा ने उनसे वादे किए हैं, बहुत से वादे किए हैं। उन वादों में से खुदा ने एक वादा किया है, कैसे? हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बे औलाद हैं, उनके औलाद नहीं होती। बाइबल का बयान है कि वो मायूस होके वो कहते हैं कि ए बाप, ए खुदा, मैं तो बे औलाद जाता हूं, तूने मुझे क्या दिया है? मेरा वारिस तो जो होगा, मेरा वारिस जो होगा वो मेरा जो है गुलाम है वो होगा। यहां खुदा ताला उन्हें कहता है कि नहीं, तेरा वारिस वो होगा जो तेरी सुलभ से होगा। वरासत दो तरह की होती है, एक रूहानी भी होती है, एक जिस्मानी भी होती है। वो जो वरासत है, जिस्मानी वरासत जो है, जो जायदाद की सूरत में है, वो कोई लायक हो उसको भी उतनी मिलती है, नलायक हो उसको भी उतनी मिलती है। रूहानी विरासत जो है वो सिर्फ लायक को मिलती है, जो इसका अहल होता है उसी को दी जाती है, दूसरे को नहीं। जायदाद की बात हो तो वो जो है नलायक को भी उतनी मिलेगी, लायक को भी उतनी मिलेगी। खुदा हमसे वादा करता है कि नहीं, उसको नहीं मिलेगा, तेरी पुशत से बेटा पैदा होगा और तुझे वो तेरा वारिस होगा। अब कौन पैदा होता है? हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम होते हैं इस वादे के बाद। और इसके साथ अल्लाह ताला एक वादा उनके साथ करता है, और वादा ये करता है कि उसी रोज खुदावन ने अब्राहम से अहद किया और फरमाया कि ये मुल्क दरियाए मिस्र से लेकर उस बड़े दरिया यानी दरियाए फरात तक, उस बड़े दरिया, दो दरियाओं की बात की जा रही है, ये कीनियों और कनीजियों और कदमूनियों और हितियों और फिरजियों और रफाइम और अमूरियों और कनानियों और जरजासियों और यबूसियों समेत मैंने तेरी औलाद को दिया। ये खुदा ने वादा किया इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ। अगर ये वादा पूरा नहीं होता तो ये खुदा का कलाम बातिल ठहरेगा। अगर वादा पूरा हुआ तो किसके साथ पूरा हुआ? हम देखते हैं कि इन दरिया के किनारे के ऊपर जितने भी मुल्क आबाद हैं, आज भी आप देख लें कि वो वादा इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद के साथ पूरा होता है। गजा, शाम, फलस्तीन, इराक, ईरान, तुर्की, फज, अस्कलान, शरात, सूर, सीदा और ये अरब के ममालिक और इराक, और ये सारे मुल्क जो हैं सूर, सीदा वगैरह, कभी भी बनी इसराइल को ये नहीं मिले हैं। बल्कि बाइबल के अंदर इनकी तफसील मौजूद है कि ये जो हैं मुल्क जो हैं हमेशा बनी इसराइल के साथ जंगें लड़ते रहे, कभी मगलूब हुए कभी गालिब आते रहे, बाइबल ने इनका बयान किया है। मगर ये सारे मुल्क जो हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो इस्माइल की औलाद हैं, ये सारे मुल्क जो हैं ये उन्हें मिलते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि वादा इस्माइल की औलाद के साथ पूरा हुआ। आज भी ये सारे मुल्क जो खुदा ने कहा है कि इन दरियाओं के ऊपर जितने भी मुल्क हैं ये सारे तेरी औलाद को दूंगा, तो ये सारे मिलते हैं तो इस्माइल की औलाद में से हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिलते हैं, और आज भी इनके पास है। तो ये साबित ये हुआ कि ये वादा अगर पूरा हो रहा है, इस्माइल की औलाद से पूरा हो रहा है, तो ये मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बसूरत जो है पैदा हो रहा है। अगर ये वादा होता इसहाक अलैहिस्सलाम की औलाद के साथ, तो ये फिर इलाके, ये शहर, ये वतन जो हैं वो उनकी औलाद को मिलती है, हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम की औलाद को उन्हें कभी नहीं मिले। कभी भी ये सारे मुल्क उनके नहीं हुए। अलबत्ता ये आज भी मुसलमानों के पास। हाँ, जब हम आगे चलें तो ये वादा करने के बाद खुदा उनके साथ एक अहद बांधता है। एक अहद बांधता है। अहद क्या बांधता है? अहद ये है, बाब 17 के अंदर है कि जब अब्राहम 99 बरस का हुआ तब खुदावन अब्राहम को नजर आया और उससे कहा, मैं खुदाए कादिर हूं, तू मेरे हुजूर में चल और कामिल हो। मैं अपने और तेरे दरमियान अहद बांधूंगा और तुझे बहुत ज्यादा बढ़ाऊंगा, बहुत ज्यादा बढ़ाऊंगा। तब अब्राहम सरनगू हो गया और खुदा ने उससे हम कलाम होकर फरमाया कि देख, मेरा अहद तेरे साथ है और तू बहुत कौमों का बाप होगा, बहुत कौमों का। ठीक है, अगर हम देखते हैं हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को और ये हजरत यकूब अलैहिस्सलाम से, इसहाक से जो सिलसिला है, ये सिर्फ एक कौम है बनी इसराइल का। अगर हम देखते हैं हजरत मसीह इब्ने मरियम को, वो भी बनी इसराइल से हैं। ये तो हुई एक कौम। खुदा का वादा है कि बहुत कौमों का तुझे मैं बाप बनाऊंगा। ठीक है, तो ये वादा जो है खुदा का पूरा होता है तब जब इसे इस्माइल की औलाद को भी आप शामिल करेंगे और जो उनकी तीसरी बीवी कतूरा थी उनकी औलाद को भी शामिल करेंगे, तब ये वादा पूरा होगा। वरना ये सब कौमों वाली बात पूरी नहीं होगी, एक कौम होगी बनी इसराइल।
اچھا یہ وعدہ، یہ خدا نے یہ عہد کیا ان سے کہ وعدہ کیا کہ یہ میں کروں گا اور تیری اولاد میں سے میں تجھے بہت برومند کروں گا اور قومیں تیری نسل سے ہوں گی. قومیں، قوم نہیں، ایک قوم بنی اسرائیل نہیں، قومیں جو ہیں وہ تیری نسل سے ہوں گے، بادشاہ تیری اولاد میں سے ہوں گے. اور بادشاہوں کا سلسلہ جو ہے اگرچہ بنی اسرائیل میں بھی ہوا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو ہے وہ خلفاء کا ایک سلسلہ جاری ہوا. اور خدا نے کہا کہ یہ میرا تیرے درمیان اور تیرے بعد تیری نسل اور ان کی سب پشتوں کے لیے یہ اپنا عہد جو ابدی عہد ہوگا وہ بانوں گا. اس ابدی عہد کا ایک نشان خدا تعالیٰ مقرر کرتا ہے، یہ آپ کی بائبل کے اندر لکھا ہوا ہے، اور وہ نشان یہ ہے، خدا کہتا ہے کہ یہ ابدی عہد اس کے ساتھ ہوگا جو اس کے احکام پر چلے گا. جو کوئی اس کے احکام پہ نہیں چلتا وہ اپنے لوگوں میں سے کاٹ ڈالا جائے. وہ خدا تعالیٰ یوں بیان کرتا ہے، تیرے بعد تیری نسل پشت در پشت اس مانے، اور میرا عہد جو میرے اور تیرے درمیان اور تیرے بعد تیری نسل کے درمیان ہے اور جسے تم مانو گے سو یہ ہے کہ تم میں سے ہر ایک فرزند کا نرینہ کا ختنہ کیا جائے. یہ ہے خدا تعالیٰ نے وعدہ کرنے سے پہلے یہ علامت مقرر کر دی ہے کہ وعدہ اس کے ساتھ ہے جو میرے حکموں کو مانے گا. اور میرا حکم کیا ہے؟ خدا نے حکم بیان کر کے اس نے کہا اس کا نشان کیا ہے؟ ابدی نشان. ابدی کہتے ہیں دائمی، ابدی ہمیشہ ہمیش کے لیے، یعنی قیامت تک کے لیے. اس کا نشان یہ ہے کہ ختنہ کیا کرو گے تم، اور جو کوئی بھی وہ اس کے احکام کو مانے گا نہیں وہ عہد سے خارج ہے. قرآن کریم نے بیان کیا ہے لا ینال عہد الظالمین، جو ظالم ہے خدا کا اس کے ساتھ عہد نہیں، چاہے وہ ابراہیم کا بیٹا ہو چاہے کوئی ہو، جو اس کے حکم پہ نہیں مانے گا نہیں چلے گا، وہی بات بائبل نے بیان کی ہے، وہ اپنے لوگوں میں سے کاٹ ڈالا جائے گا. یہی وجہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام 99 سال کے ہیں اور اسماعیل علیہ السلام 13 سال کے ہیں. دونوں کا اس وقت جو ہے ختنہ کیا جاتا ہے. اور اس کے بعد سے آج تک جو ابراہیم علیہ السلام کے روحانی فرزند ہیں، جسمانی فرزند ہیں، آج تک وہ ختنہ کیے جاتے ہیں. اب آئیے یہود کے ساتھ. یہود جو ہیں وہ ہمیں بائبل نے اس کا سارا بیان کیا ہے کہ یہ تمام قوم نے مجھے لوٹا، یہ لعنت سے ملعون ہوئے، اور ان کی بائبل کے اندر اتنا ان کے بارے میں بیان کیا گیا. اور مسیح ابن مریم نے تو ان کے بارے میں جو کہا ہے، نبیوں کے قاتلوں کے فرزند وغیرہ وغیرہ جو کچھ بھی ہے تفصیل بہرحال موجود ہے. تو یہ جو ہے یہ پھر گئے، اس عہد پہ قائم نہ رہے، خدا کا ان کے ساتھ عہد نہ رہا. قرآن کریم نے بیان کیا ہے مغضوب علیہم، ان کے جو اللہ کا غضب تھا ان کے اوپر بھڑکا. کیوں بھڑکا؟ انہوں نے خدا کے عہد کو توڑ دیا. یہ تھی خدا تعالیٰ کا وعدہ جو سب سے پہلے پورا ہوا اسماعیل علیہ السلام کی اولاد کے ساتھ. جتنے ملک جو تھے وہ خدا نے گنوائے تھے وہ اسماعیل علیہ السلام کی اولاد کو ملے. آج بھی ان ممالک کے اوپر یہ اسماعیل کی اولاد کے پاس ہیں، کبھی بھی بنی اسرائیل کے پاس نہیں رہے. اب آ جاتے ہیں ہم جناب، یہ جو ہے پشین گوئی، ایک نبی کے بھیجنے کے وعدہ. حضرت موسیٰ علیہ السلام تورات آتی ہیں تو اس نبی کا جو بڑی قوم بنانے کا ذکر کیا گیا تھا وہ نبی بھیجے گا. ان کی پشینگی ہنوک نے بھی کی تھی، وہ عہد نامہ جدید میں موجود ہے. تو یاد دہانی کروائی جاتی ہے تورات کے اندر. اور تورات میں کیسے یاد دہانی کروائی جاتی ہے؟ لکھا ہے خداوند خدا تیرے لیے تیرے ہی درمیان سے، یعنی تیرے بھائیوں میں سے میری مانند ایک نبی پیدا کرے گا. حضرت موسیٰ کی مانند ایک نبی پیدا کیا جائے گا، تم اس کی سننا. یہ تیری اس درخواست کے مطابق ہوگا. خیر آگے چل کے ہے کہ ان کے بھائیوں میں سے تیری مانند ایک نبی برپا کروں گا اور اپنا کلام اس کے منہ میں ڈالوں گا، اور جو کچھ میں اسے حکم دوں گا وہ ان سے کہے گا. اور جو کوئی میری ان باتوں کو جن کو میرا نام لے کر کہے گا نہ سنے تو میں ان کا حساب اس سے لوں گا. لیکن جو نبی گستاخ بن کر ایسی بات کہے میرے نام سے جس کے کہنے کا میں نے اس کو حکم نہیں دیا ہے، اور معبودوں کے نام سے کچھ کہے تو وہ نبی قتل کیا جائے. اگر ہم دیکھیں یہ پشین گوئی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے سے خدا نے سنائی ہے کہ وہ نبی موسیٰ کی مانند ہوگا. جیسے موسیٰ ہیں کیسے وہ صاحب شریعت نبی ہیں. حضرت موسیٰ کے بعد قوم بنی اسرائیل میں ہمیں کوئی صاحب شریعت نبی نظر نہیں آتا ہے. کوئی نبی نہیں ہے جو کہے کہ میں نے شریعت لے کے آیا ہوں، کوئی ایک بھی ایسا نہیں ہے. ٹھیک ہے، پوری قوم میں سے حضرت مسیح ابن مریم آئے جو بنی اسرائیل کے آخری نبی ہیں، اور انہوں نے کہا
کہ میں یہ تورات کو منسوخ کرنے نہیں آیا، میں تو اس کو پورا کرنے آیا ہوں، اس کا نقطہ اور شوشہ تک منسوخ نہیں ہوگا جب تک سب باتیں پوری نہ ہو، یعنی جب تک یہ آنے والا نہ آ جائے۔ تو حضرت مسیح جو تھے وہ صاحب شریعت نہ تھے، نہ کوئی شریعت لے کے آئے، تو وہ جو ہے یہ جو وعدہ کیا جا رہا ہے ایک ایسے نبی کا کیا جا رہا ہے جو موسیٰ کی مانند ہوگا، جو صاحب شریعت ہوگا، جو صاحب جہاد ہوگا، جو مجبور نہیں ہوگا، وہ غلامی میں زندگی بسر کرنے والا نہیں ہوگا، وہ طاقتور ہوگا، وہ مجاہد اعظم ہوگا، وہ جہاد کرنے والا ہوگا، اور جتنی ایسی خوبیاں ہیں وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام میں، ان میں وہ ساری اگر ہم تقابل کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں۔ ہاں میرے مسیح بھائی یہ کہتے ہیں کہ یہ پشین گوئی یسوع مسیح کے بارے میں ہے، مگر وہ یہ بالکل بھول جاتے ہیں کہ موسیٰ کی مانند کہنا یہ تو جناب پولس کو گوارا نہیں ہے۔ اگر ہم دیکھتے ہیں 2 کرنتھیوں 3:13 اس میں لکھا ہوا ہے ہم موسیٰ کی طرح نہیں ہیں، ہم موسیٰ کی طرح نہیں ہیں جس نے اپنے چہرے پر نقاب ڈالا۔ جناب پولس جو ہیں وہ تو موسیٰ کو اپنے پلے کا بھی نہیں سمجھ رہے ہیں، وہ تو کہتے ہیں وہ تو ایک منافق تھا جس نے اپنے چہرے پہ نقاب ڈالا ہوا تھا، ہم اس کی مانند نہیں ہیں۔ تو موسیٰ کو آپ جو ہے عیسیٰ کی مانند، یسوع کی مانند قرار دینا، یہ تو جو کرنتھیوں 3:13 جی 2 کرنتھیوں 3:13 کے مطابق یہ بھی جائز نہیں۔ جبکہ یہاں پشین نمبر 2 جو ہے اس سلسلے میں یہاں بات کی جا رہی ہے نبی کی، تیری مانند نبی پیدا کروں گا، تیری مانند۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جو تھے وہ انسان تھے، وہ ماں باپ سے پیدا ہوئے تھے، وہ ایک شریعت لے کے آئے تھے، وہ جو تھے ایک قوم کے اندر پیدا ہوئے، اور حضرت مسیح ابن مریم کو مسیحی حضرات نبی ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں، بلکہ یہ کہتے ہیں وہ نبی نہیں ہے، وہ نبی سے بڑا، وہ نبی سے بڑا، یہ تو اسے خدا اور خدا کا بیٹا قرار دیتے ہیں۔ یہ پشین گوئی نبی کے بارے میں ہے۔ اس سلسلے میں جو تیسری بات ہے وہ یہ ہے کہ موسیٰ نے قوم کو مصریوں کی غلامی سے نجات دلائی تھی، وہ غلام تھے فرعون کے، انہیں نجات دلائی تھی، اور ایک تسلط جو تھا ان کے اوپر، اور وہ بت پرستوں سے اور دوسروں سے جنگ کر کے جہاد کر کے، اور یہ جو یہودی تھے ان کا خیال تھا کہ وہ نبی جو آئے گا، جب وہ آئے گا تو ہمیں ان سے نجات مل جائے گی، غلامی سے نجات مل جائے گی، یہ ان کا تصور تھا۔ مگر حضرت مسیح ابن مریم کو وہ تو بذات خود غلام پیدا ہوئے تھے اور غلام ہی رہے، اور اتنے مجبور تھے، اتنے بیچارے وہ تنگ دست تھے، وہ کہتے ہیں کہ لومڑیوں کے بٹ سوتے ہیں، ابن آدم کے پاس سر دھرنے کی جگہ نہیں ہے، اور انہوں نے پکڑ کے اور جو ان کا کیا، کانٹوں کا تا ان کے ساتھ ٹھٹھا کیا اور بہت کچھ کیا، مگر یہاں کہا جا رہا ہے نہیں، وہ کون ہوگا؟ وہ موسیٰ کی مانند ہوگا، کمزور نہیں ہوگا، طاقتور ہوگا، مجاہد ہوگا۔ تو حضرت مسیح ابن مریم جو ہیں وہ سلطنت بحال نہ کر سکے اور انہیں غلامی سے نجات نہ دلا سکے۔ چوتھی بات جو ہے، موسیٰ نے قوم پر فتویٰ بھی لگایا کہ لوگوں کو سزا بھی دی، ان کے اوپر فتویٰ بھی لگایا، ان کو سزا بھی دی تھی، جبکہ حضرت مسیح نے جو صاف فرمایا میں فتویٰ لگانے نہیں آیا ہوں، انہوں نے تو صاف فرما دیا اس کے بارے میں ہے۔ تو سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ جناب پولس نے جو 3:13 کے اندر کرنتھیوں میں اس بات کا رد کر دیا۔ لہٰذا چونکہ اس موضوع کے اوپر الگ سے پوری ایک ڈیبیٹ موجود ہے، میں جو ضروری چیزیں تھیں میں نے بیان کی ہیں، زیادہ نہیں کروں گا، میرا مضمون کافی ہے۔ اگلی بات حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ہی ہے، وہ یہ ہے کہ خداوند سینا سے آیا اور شعیر سے ان پر آشکارا ہوا، وہ کوہ فران سے جلوہ گر ہوا اور لاکھوں قدوسیوں میں سے آیا، اس کے دانے ہاتھ پر ان کے لیے آتشی شریعت تھی۔ یہ بھی میرا خیال ہے چند دن پہلے آپ کی ڈیبیٹ تھی مولانا خاور رشید بٹ حافظہ اللہ تعالیٰ سے، تو میں اس کا بھی سرسری ذکر کروں گا۔ یہاں 3 باتیں بیان کی گئی ہیں، سینا، شعیر اور کوہ فران۔ قرآن کریم نے اس کو یوں بیان کیا ہے، والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین۔ قرآن کریم نے اس کو یوں بیان کیا ہے، طور سینا اور یہ شعیر کا مقام اور یہ شہر بلد امین جو ہے، ٹھیک ہے، یہ 3 نبوتوں کا ذکر ہے۔ پہلی نبوت جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے ہے، دوسری نبوت جو حضرت مسیح ابن مریم کے ذریعے ہے، اور تیسری نبوت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہے جو اسماعیل کی اولاد میں سے ہیں۔ اور یہ فران کے جو پہاڑ ہیں، جو مکہ کے پہاڑی سلسلہ ہے جس کو فران بھی کہا جاتا ہے، اور
آج بھی بہت سے مسلمان اپنے نام کے ساتھ اسی وجہ سے فارانی لکھتے ہیں. تو یہ تیسری نبوت جو ہے یہ ان کے بارے میں یہ میں بتا رہی ہوں. اب ہم بات کرتے ہیں کہ یہ نبی جس کے بارے میں ہنوک نے بھی پیشگوئی کی تھی، جس کے بارے میں حضرت ابراہیم سے وعدہ کیا گیا تھا، جس کے بارے میں موسیٰ علیہ السلام نے بھی پیشگوئی کی ہے، یہ نبی یہ آئے گا کہاں پہ؟ ہم زبور کھولتے ہیں تو اس مقام کا، اس جگہ کا تذکرہ بھی ہمیں زبور کے اندر، اس بائبل کے اندر ہمیں موجود ملتا ہے. کیسے موجود ملتا ہے؟ زبور 84 ہے، 84 ہے، اور زبور 84 کے اندر جو ہے وہ لکھا ہوا ہے، اے لشکروں کے خداون، اے میرے بادشاہ اور میرے خدا، تیرے مذہبوں کے پاس گوریا نے اپنا آشیانہ اور ابابیل نے اپنے لیے گھونسلہ بنا لیا، جہاں وہ اپنے بچوں کو رکھے گی. مبارک ہیں وہ جو تیرے گھر میں رہتے ہیں، وہ سدا تیری تعریف کریں گے. یہاں ایک لفظ ہے سلہ، سلہ بریکٹ کے اندر لکھا ہوا ہے، اس کی میں وضاحت بعد میں کروں گا. مبارک ہے وہ آدمی جس کی قوت تجھ سے ہے، جس کے دل میں سیون کی شاہراہیں ہیں، وہ وادی بکا سے گزر کر اسے چشموں کی جگہ بنا لیتے ہیں. اس پشین گوئی میں وادی بکا کا جو نام لیا گیا ہے وہ جگہ کا نام بھی بتا دیا گیا ہے. یہاں تشبیہ دی گئی ہے گوریا، ایک پرندہ، ایک چڑیا سے تشبیہ دی گئی ہے حضرت ہاجرہ کو، اور وہ اپنے بچوں کو رکھے گی. وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کیوں تشبیہ دی گئی ہے؟ جو پرندے ہوتے ہیں ان کے کوئی گھر نہیں ہوتے ہیں. حضرت ہاجرہ جو تھیں انہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھوڑا تو بیابان میں چھوڑا. وہاں نہ کوئی گھر تھا، نہ ان کے لیے وہاں کوئی ایسی جگہ تھی کہ جس جگہ میں وہ رہائش اختیار کر سکے، ایسا بھی کوئی سلسلہ نہیں تھا. لہٰذا اسے اس معصوم پرندے کی جو تشبیہ دی گئی ہے. اور یہاں ابابیلوں کا بھی تذکرہ کیا گیا ہے، اور یہ بتایا گیا ہے کہ وہ اپنا آشیانہ اور ابابیل نے اپنے لیے گھونسلہ بنا لیا. یہ ظاہری صورت میں اگر دیکھنا ہو، آج بھی کعبہ کے اندر اگر ہم دیکھتے ہیں تو ابابیلوں کو اس گھر سے بڑی محبت ہے. آج بھی آپ جانے والے جو دیکھتے ہیں، جو عمرے پہ جاتے ہیں، حج پہ جاتے ہیں، انہیں اگر کوئی پرندہ وہاں نظر آتا ہے نا تو ابابیل نظر آتے ہیں. اور ایک بڑا تاریخ کا مشہور واقعہ ہے، وہ کعبہ کو گرانے کے لیے ایک فوج آئی تھی تو قرآن کریم نے اس کا بیان کیا تھا، الم تر کیف فعل فعل ربک باصحاب الفیل. وہ ہاتھی والی فوج جو کعبے کو گرانے والی آئی تھی تو خدا تعالیٰ نے یہ معجزہ کروایا تھا ابابیلوں کے ذریعے سے، تو ان کو تباہ برباد کیا تھا. یہ ابابیل کا بھی وہاں ایک چشمے کا ذکر کیا گیا ہے. ایک چشمے کئی جگہ پہ ہوتے ہیں، مگر خاص جب کسی چیز کا ذکر کیا جاتا ہے وہ چیز خاص ہوا کرتی ہے. وہ چشمہ خاص ہے، اس چشمے کا نام زمزم ہے. وہ جب حضرت ہاجرہ کو کوئی بھی پانی پلانے کے لیے بیابان میں انہیں نہیں ملتی تھی کوئی جگہ، کوئی پانی نہیں مل رہا تھا، پریشان ہو کے انہوں نے اپنے بیٹے کو وہاں لٹا دیا. اور کل یہ پھیروں کی ذکر کر رہے تھے تو وہ پھیرے جو ہے آگ کے پھیرے اور ہوا کرتے ہیں، ماں کی پریشانی کے پھیرے اور ہوا کرتے ہیں. اس طرح کے یہ پھیرے حضرت ہاجرہ کی پریشانی کے تھے، اپنے بیٹے کی پریشانی کے لیے. کبھی اس پہاڑ پہ دوڑتی ہیں، کبھی اس پہاڑ پہ دوڑتی ہیں کہ کہیں سے مجھے پانی نظر آ جائے، کوئی قافلہ نظر آ جائے تاکہ میں اپنے بچے کو مرتا ہوا نہ دیکھوں. اچھا، تو ان کے پاؤں کے نیچے سے ایک چشمہ پھوٹ نکلتا ہے. یہ معجزہ ظہور آتا ہے، اور ایسا کہ عرب کے اندر پانی نہیں ہے. آج تک اس چشمے سے پانی خشک نہیں ہوتا. پوری دنیا سے لاکھوں کروڑوں لوگ حج کے لیے جاتے ہیں، عمرہ کے لیے جاتے ہیں، اور وہ لے کے کیا آتے ہیں؟ وہاں کی متبرک اور مبارک چیز کیا لے کے آتے ہیں؟ زمزم کے پانی بھر کے لے کے آتے ہیں، اور وہاں کی کھجوریں لے کے آتے ہیں. اور وہ چشمہ ایسا جاری کر دیا. یہ وہ اس چشمے کا ذکر کیا گیا ہے، اور وہاں بتایا گیا ہے کہ اس وادی، وہ وادی کون سی؟ وہ بکا کی وادی ہے. جب ہم دیکھتے ہیں ESV بائبل میں تو یہاں تھوڑا سا یہ لفظ بگاڑا گیا ہے، اس کے اوپر جو ہے نا لگایا گیا ہے، اسے بکا بنایا گیا ہے، اس کے اوپر عراب لگایا گیا ہے. میں واضح یہ کر دوں کہ بائبل کے اندر عراب نہیں تھے. بائبل کے اندر عراب نہیں تھے. بائبل کے اندر عراب بعد میں لگائے گئے تھے. انہیں کہا جاتا ہے میسوریٹس البا، انہوں نے یہ لگائے تھے. یہ جو کموسل کتاب ہے
इसके अंदर भी है और हमारी कुतुब मुक़द्दसा दोनों के अंदर। ये सदियों बाद जब वो अबरानी बोलने वाले बहुत कम हो गए थे, उन्हें समझ नहीं आती थी, तो लोगों ने उनके समझने के लिए अबरानी के अराब बाद में लगाए थे। ये पहले से अबरानी के जो अराब थे वो नहीं थे। लिहाजा इस बक्का को बिगाड़ के बुक्का बनाया गया है, जैसा कि ऐसा नहीं है। बुक्का बना के भी इन्हें कुछ हासिल नहीं हुआ। बाइबल की तमाम लुगत जो है वो कहते हैं कि इस वादी का कोई इल्म नहीं है, कहाँ है। ऐसा नहीं है कि इल्म नहीं है, ये मुमकिन नहीं है। वजह हक को छुपा लेना, हक को छुपाना मकसद है। जब हम देखते हैं यहाँ ESV बाइबल को, तो यहाँ लिखा हुआ है एज दे गो थ्रू द वैली ऑफ द बक्का, वैली ऑफ द बक्का, यहाँ वाज़े तौर पे वो लिखा हुआ आप देख सकते हैं। बक्का, बक्का नाम है कुरान करीम में। मक्का मुकरमा में उर्दू में कहते हैं, अरबी में नाम जो है वो बक्का है। लल्लज़ी बिबक्कता मुबारकन, अरबी में उसे बक्का ही कहा जाता है। और ये बक्का का लफ्ज़ जो है वो आज भी बाइबल के अंदर मौजूद है। और उस जगह का जो है वो इल्म जो है वो हमें बाइबल से हो रहा है कि वो जगह जिस जगह पे वो नबी आएगा उस जगह का नाम जो है वो बक्का है। आल इमरान की सूरत 96 के अंदर जो है अल्लाह ताला ने ये फरमाया है, यहाँ बरकत की बात की गई है कि मुबारक हैं वो जो तेरे घर में रहते हैं। तो कुरान करीम में सूरह आल इमरान के अंदर अल्लाह ताला ने फरमाया है कि मुबारक हैं जो तेरे घर में रहते हैं। इसके ज़िमन में अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्ना अव्वल बैतिन वुज़िअ लिन्नास लल्लज़ी बिबक्कतन मुबारकन वहुदन लिल आलमीन, कि वो बाबरकत घर जो रोज़े अव्वल से लोगों के लिए बनाया गया, बाबरकत करने के लिए इन्हें जो है वो वहाँ के रहने वाले बाबरकत हैं। और मक्का जो तमाम दुनिया के लिए बरकत व हदायत का अल्लाह ने मरकज़ बनाया है। आल इमरान 96 के अंदर ये बताया गया। वो सदा तेरी तारीफ करेंगे। यहाँ ज़बूर 84 के अंदर बताया गया है कि वो सदा तेरी तारीफ करेंगे। दुनिया के अंदर, पूरी दुनिया के अंदर अगर आपने कोई ऐसा मुकाम देखना हो जब 24 घंटे हर वक्त जहां अल्लाह की हम्द सना की जाती हो रही हो, जहां लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्द वन नेमत की आवाज़ें आ रही हों, वो सिवाय मक्का मुकरमा के कोई भी नहीं है। जब भी आप चले जाएं, जब किसी मौसम में, किसी महीने में, गर्मी में, सर्दी में, पूरी दुनिया से लोग जो है उम्रा करने के लिए आए होते हैं। दिन हो रात हो, रात को लोग निकलते हैं कि दिन रश बहुत ज़्यादा होता है, हम रात को निकलें तवाफ करने के लिए। रात को उससे भी ज़्यादा रश होता है कि रात ठंडी होती है, दिन को वहाँ गर्मी होती है। लिहाजा एक ही मुकाम जहाँ हर वक्त जो है वो तस्बीह अल्लाह ताला की बयान की जाती है, उसकी हमद बयान की जाती है, तारीफ बयान की जाती है, पूरी दुनिया में वो एक ही मुकाम है, का मुकरमा। तो इस जगह के इल्म हो जाने के बाद कि वो जगह बक्का है, अब हम देखते हैं कि वो जो नबी है वो होगा कौन। कहीं ऐसा भी है कि वाज़े तौर पे हमें उसका नाम मिल जाए। पशीन गोइयों के बारे में ये असूल मद्देनजर रखना चाहिए कि पशीन गोई कभी भी बिल्कुल वाज़े तौर पे नहीं की जाती कि ये ऐसा होगा, बल्कि पशीन गोइयाँ जो होती हैं वो अहले इल्म जो होते हैं वो इसमें से नतीजा निकाल लेते हैं। वो वाज़े भी होती हैं, वाज़े नहीं भी होती हैं, दोनों पहलू होते हैं। आम लोगों से ओझल होती हैं, अहले इल्म उसे जानते होते हैं, उसे पहचानते होते हैं। अगर हम देखें बाइबल में से, ओल्ड टेस्टामेंट में से मेरे मसीही भाई बड़ी पशीन गोई नकल करते हैं हज़रत मसीह इब्न मरियम के बारे। ज़रूर उनके बारे मैंने अभी जो मूसा के बारे में पढ़ी है उसमें मसीह इब्न मरियम की नबूवत का भी जिक्र है और भी बहुत सी पशीन गोइयाँ होंगी। मगर ओल्ड टेस्टामेंट में, पुराने अहदनामा में कोई एक पशीन गोई ऐसी नहीं है जो उनका नाम लेके की गई हो। उनका नाम यस्सु था, मसीह नहीं। ये जो है ना धोखा दिया जाता है आप लोगों को। मसीह टाइटल है, मसीह टाइटल है, खुदा के ममसूब बहुत से हैं, ये एक टाइटल है। नाम उनका जो था वो यस्सु था जो रखा गया था। यस्सु नाम के साथ कोई एक पशीन गोई भी जो है वो अहदनामा कदीम में मौजूद नहीं है। मगर जब मैं देखता हूँ तो बाइबल के अंदर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में उनका नाम लेके पशीन गोई की गई है और वो है गज़लुल गज़लियात की किताब में है। और वहाँ लिखा है कि मेरा महबूब सुर्ख व सफ़ेद है, वो 10,000 में मुमताज़ है,
अभी मैंने तुराज से एक पेशीन गोई की थी 10,000 कुदूसियों वाली जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने बयान की थी। यहाँ आके उसी को दोहराया गया है कि वो 10,000 के अंदर वो मुमताज़ है, नुमाया है। उसका सर खालस सोना है, उसकी जुल्फें पेच दर पेच और कव्वे सी काली हैं, उसकी आंखें उन कबूतरों की मनिन हैं जो दूध में नहाकर लबे दरिया तमकनत से बैठे हूँ। उसके रखसार फूलों के चमन और बिलसान की उभरी हुई क्यारियां हैं। उसके होंठ सोसन हैं जिनसे रकीक मुर टबकता है। उसके हाथ जबरदस्त से मुरस्सा सोने के हल्के हैं। उसका पेट हाथी दांत का काम है जिस पर नीलम के फूल बने हुए हैं। उसकी टांगे कुंदन के पायों पर संगे मरमर के सतून हैं। वो देखने में लबनान और खूबी में रश्क सरू है। उसका मुंह अजबस शीरी है, हाँ वो सरापा इश्क अंगेज है। ए यरूशलेम की बेटियों, इस पेशीन गोई को जब हम अबरानी ज़बान में देखते हैं तो इसके आखिर में वहाँ लफ्ज़ है मोहम्मदीम। मोहम्मदीम जो लफ्ज़ है वो उसके साथ या मीम जो है ये अबरानी में ताज़ीम के लिए जमा तज़ीमी भी इस्तेमाल होता है। कमूसल किताब के अंदर इसकी वजाहत मौजूद है। या मीम जमा ताज़ीमी है तो मोहम्मद जो है वो लफ्ज़ वहाँ पे मौजूद है इस किताब के अंदर। थोड़ा सा इसकी मैं थोड़ी वजाहत कर दूं कि इस पेशीन गोई में बयान किया गया है कि वो ऐसा नबी होगा जो दूसरे नबियों से अफजल होगा। मेरा महबूब सुर्ख व सफ़ेद है। देखने वालों ने ये यहाँ उनके हुस्न को, उनके जमाल को बयान किया गया है। तो देखने वालों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो हुलिया मुबारक बयान किया है, चेहरे पुरअनवार बयान किया है, तो ऐसा बयान किया है कि बहुत सी रवायात से ये साबित है कि यूं आपका चेहरा दिखाई देता कि जैसे कुछ चौदहवीं का चांद होता है। अज़हर लौन, खिलता हुआ उनका रंग था, सुर्ख और सफ़ेद। ये रवायात के अंदर, मुतअद्दिद अहदीस के अंदर इसका बयान हमें मिल जाता है। यहाँ हम देखेंगे कि क्या हज़रत मसीह खूबसूरत थे। जब हम बाइबल के तनाज़ुर में देखते हैं तो ये ईसाया से एक पेशीन कोई नकल करते हैं हज़रत मसीह के बारे में। उसमें लिखा हुआ है, ना उसकी शक्ल है ना सूरत है, वो खुदा का मारा कूटा हुआ और वो मरदूद, और ये सारी हज़रत मसीह के बारे में ये मसीही हज़रात खुद बयान करते हैं। ना उसकी शक्ल सूरत है, मगर जिसके बारे में ये बयान किया जा रहा है वहाँ बताया जा रहा है कि वो जो है वो खूबसूरत होगा। हाँ, आगे इसमें एक जुमला है कि उसका सर खालस सोना है। ये जो है ये उसकी मुतलकुल अनान हुकूमत के बारे की तरफ उसका इशारा है, उसकी हुकूमत को जाहिर करता है। आगे है उसकी जुल्फें पेच दर पेच कव्वे सी काली हैं। खालस सोना एक तो हुकूमत को जाहिर करता है, एक कीमती होने को जाहिर करता है। वो क्या कहते हैं कि दुनिया पित्तल दी ते बेबी डोलम सोने दी। तो यह है कि सोना जो है ये खालस सोना जो है इस बात पर दलालत करता है, एक तो बहुत कीमती होता है, एक वो खालस होता है, एक वो बहुत मजबूत होता है। हाँ जी, एक हुकूमत की तरफ भी इशारा करता है। तो ये बहुत सारी चीज़ें जो है ये इसके ऊपर जो है दलालत करती हैं। आगे उसकी जुल्फे जो हैं पेच दर पेच कव्वे सी काली हैं। ये जो है खूबसूरती को और सदा जवानी पर दलालत करता है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 63 साल थी, तो उस वक़्त भी आपके बाल जो थे वो काले थे, सफ़ेद नहीं हुए थे। ये हमें अहादीस की किताबों में मिलता है। हाँ, इसके बाद है उसके रखसार फूलों के मनिंद चमन और बेसान की क्यारियों से तशबीह दी जा रही है। ये खूबसूरती पर दलालत करता है। ये उनके रूह परवर अनोखे अजहार की तरफ इशारा है जो फूलों की क्यारियों की मनिंद खूबसूरत और मुअत्तर है। आगे इसमें कहा गया है कि उसके होंठ सोसन हैं जिनसे रकीक मुर टबकता है। ये आपके इस बात की तरफ इशारा है कि वो साहिब खुल्क़े अजीम होगा, जैसा कि कुरान करीम ने आपको साहिब खुल्क़े अजीम बयान किया है। ये उनके खुल्क़े अजीम की दलील जो है ये बयान की गई है कि उसके मुंह से निकलने वाली जो पुरहिकमत, मीठी और लारैब बातें हैं उन सब के लिए जो पाक और मुकद्दस किए गए हैं। आगे कहा गया है कि उसका पेट जो है हाथी दांत का है, उसका पेट हाथी दांत का है। तो ये तशबीह है
کہ وہ جو ہے اس کی زوجہ سے محبت کو ظاہر کرتا ہے. زوجہ جو ہے یہ امت سے تشبیہ دی گئی ہے. جب ہم اس کے غزل الغزلیات کی تفسیر وغیرہ پڑھتے ہیں تو یہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ عورت کا اور مرد کا خطاب جو ہے یہ امت کی یہ تشبیہ ہے, مراد اس سے امت ہے. تو یہ اس میں ثابت یہ ہوا کہ وہ اپنی قوم سے بڑی محبت کرنے والا ہے. آگے ہیں اس کی ٹانگیں کندن کے پایوں پر سنگ مرمر کے ستون. تو یہ ثابت قدمی پر دلالت کرتا ہے کہ یہ نہیں ہے کہ اٹھا اور اس نے دعویٰ کیا اور کوئی لوگ آئے انہوں نے پکڑ لیا اور پکڑ کے جناب اسے قتل کر دیا یا مصلوب کر دیا یا یہ کر دیا. کوئی ایسا مجبور مقہور نہیں ہوگا, ایسا مجبور نہیں ہوگا, بلکہ ثابت قدمی پہ دلالت کرتا ہے کہ وہ ثابت قدم ہوگا. مضبوط ٹانگیں جو ہیں اور سنگ مرمر کے ستون, ستون مضبوطی کی طرف دلالت کرتے ہیں اور ثابت قدمی کی طرف. اس کا منہ ازبس شیری ہے. یہ وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ ہمیں قرآن کریم سے یہ ان کے بارے میں ان کے منہ سے نکلے ہوئے جو بول اور ان کے بارے کلام ہے وہ ہمیں قرآن کریم بتاتا ہے. وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ وہ صاحب خلق عظیم ہیں. یہ اس بات کی طرف جو اشارہ ہے. وہ سراپا عشق انگیز ہے, جو اردو میں ترجمہ کیا گیا ہے کہ وہ سراپا عشق انگیز ہے. یہ دراصل گڑبڑ کی گئی ہے. عبرانی کی بائبل میں لفظ محمدیم ہے. جب آپ سٹرونگ کی لغت دیکھیں گے تو اس کا نمبر ہے 4261 4261, وہاں محمدیم کا لفظ موجود ہے. ہاں ایک بات میں اور واضح کر دوں کہ ہمارے مسیحی بھائیوں نے مفسرین نے لکھا ہے کہ یہ جو پشین گوئی ہے یہ یسوع مسیح کے بارے میں ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ جو پشین گوئی ہے یہ یسوع مسیح کے بارے بلا دلیل, ایویں بس کوئی دلیل نہیں ہے, میں تکا. ہاں جی, کہاں کہا ہے, میں اس کا حوالہ بھی دوں گا. میتھیو ہنری تفسیر الکتاب جلد 2 میں اس کی. پادری صاحب میں نے وہ یہ منگوائی تھی آپ سے, نہیں ملی. چلیں آپ چیک کر لیجیے گا, میری رہ گئی, گھر رہ گئی. یہ دوسری جلد ہے, صفحہ نمبر ہے 535 ہے اور صفحہ نمبر 536 ہے. وہ اس کی تفسیر میں یہ لکھتے ہیں کہ یہ بشارت مسیح کے حق میں ہے. مسیح کے حق میں کیسے ہے بھائی؟ کوئی ایک چیز بھی, نہ خوبصورتی, نہ مضبوطی, نہ جہاد, کوئی ایک چیز بھی مسیح میں پوری نہیں ہو رہی. اور نہ نام تو واضح لکھا ہوا ہے, محمد نام لکھا ہوا ہے, تو کوئی ایک چیز بھی مسیح کے حق میں یہ پوری نہیں ہو رہی ہے. اس کے علاوہ بائبل اسٹڈی ایک ایپ ہے, آپ وہ جو ہے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اپنے تو پلے اسٹور سے. جب آپ اس میں چیک کریں گے, میرے پاس اسکرین شاٹ بھی میں نے محفوظ رکھا ہوا ہے اس کی تفسیر آپ دیکھیں گے تو انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ یہ مسیح کے بارے میں ہے. محمدیم کے بارے میں بڑی طویلیں کی ہیں. بہرحال ہاں ایک اور دھوکہ دیا جاتا ہے, ایک اور مغالطہ جو ہے وہ دیا جاتا ہے. ہمارے مسیحی بھائی کہتے ہیں کہ یہ محمد لفظ جو ہے یہ تو بائبل میں 14 مرتبہ آیا ہے. اس کا بھی سن لیں. محمدیم جو ہے یہ لفظ غزل الغزلیات کے علاوہ حزقییل 16:8 میں آیا ہے, بہو اس کے علاوہ کہیں نہیں آیا. وہاں باقی جو ہے 12 مقام کے اوپر جو ہے وہ روٹ ورڈ آیا ہے. روٹ ورڈ جو ہے وہ اس سے ملتا جلتا لفظ یہ نہیں ہوتا. اگر اس کو دلیل بنائیں گے تو یسایہ کی جو پشین گوئی یسوع مسیح کے بارے بیان کرتے ہیں ایمانوئیل. جب میں ایمانوئیل کا روٹ ورڈ چیک کرتا ہوں, آپ چیک کریں, 900 بلکہ 950 زیادہ بار جو ہے وہ نامہ قدیم میں استعمال ہوا ہے. ٹھیک ہے, تو ایمانوئیل جو ہے, ایمانوئیل اس کا روٹ ورڈ جب آپ چیک کریں گے عبرانی کے اندر تو اس سے زیادہ. اب مسیحی بھائی دھوکہ کیا دیتے ہیں کہ جو محمد کا روٹ ورڈ چیک کرتے ہیں اور روٹ ورڈ جب چیک کرتے ہیں تو اس میں سے وہ جو ہے یہ حوالے جو 12-14 نقل کرتے ہیں یہ ہوتے ہیں. مگر یہ جو ہے یہ پراپر ناؤن کو جو پراپر ناؤن کو ظاہر کرتا ہے. کتنا ٹائم لگے گا؟ اچھا بس ٹھیک ہے. اچھا یہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ ابراہیم علیہ السلام صرف 10 منٹ مجھے دے دیں, میں سمیٹ دیتا ہوں. نہیں 10 منٹ پلیز, ابھی تو میں یہاں آیا ہوں, 10 منٹ دے دیں پلیز, میں آپ لے لیجیے. چلے کوئی بات نہیں, مجھے دے دیں. اچھا چلیں ضائع نہ کریں پلیز.
अच्छा, अब मैं आ जाता हूं जी, ये मैंने आपको बताया अहदनामा कदीम से कि वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम से जो बरकत के वादे से वो इनसे पूरे हुए, इस्माइल की औलाद से, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए में से। वो नबी कहाँ आएगा? वो वैली ऑफ द बक्का, बक्का के अंदर आएगा। नाम क्या होगा? मोहम्मद नाम होगा। हाँ जी, ये सारा अहदनामा कदीम में पेशीन गोइयाँ बहुत सी हैं, वक़्त की किल्लत के पेश नज़र मैं आ गया अहदनामा जदीद पे। जब हम अहदनामा जदीद पे आ जाते हैं तो यहाँ जो है हमें मिलता है कि हज़रत मसीह इब्ने मरियम जो थे, जब उनके ज़माने में हज़रत यूहन्ना से, जिन्हें याह्या अलैहिस्सलाम कहा जाता है, उनसे सवाल किया जाता है कि तू कौन है? तू मसीह है, तू इलिया है या वो नबी है? 3 नबियों के बारे में सवाल किया जाता है। एक इलिया यानी हज़रत इलियास के बारे में, यहूद का एक अकीदा था कि इलिया दोबारा आएगा, उसे खुदा ने आसमान पे उठा लिया जिंदा, वो दोबारा वापस आएगा, ये उनका अकीदा था। जब वो उनसे उन्होंने सवाल किया कि तू इलिया है, उन्होंने कहा नहीं मैं इलिया नहीं। उन्होंने कहा तू मसीह है, उन्होंने इनकार किया, कहा नहीं मैं नहीं हूं। उन्होंने कहा तू वो नबी है, उन्होंने इनकार किया। साबित ये हुआ इससे कि यहूदी जो 3 नबियों के मुंतजर थे, 3 नबियों के, एक इलिया के, हजरत इलियास के, दूसरे हजरत मसीह के, तीसरे वो नबी जिनके पेशीन को अभी हमने इस्तिस्ना में से पढ़ी है कि वो नबी जो है उसके बारे में। अच्छा, तो वो नबी ऐसा नबी जिसके बारे में वो बयान किया गया है इस्तिस्ना के अंदर भी। मैथ्यू हुनरी ने अपनी तफसीर अल किताब 3/671 के ऊपर लिखा है कि यूहन्ना वो नबी नहीं था जिसके बारे में मूसा ने कहा था, जिसकी मूसा ने पेशीनगोई की थी। खुदावंद तेरा खुदा तेरे दरमियान से तेरे ही भाइयों में से मेरी मानंद नबी बर्पा करेगा, वो यूहन्ना नहीं था। नंबर 2, वो ऐसा नबी नहीं था जिसकी वो यहूदी खाश और तवक्को करते थे जो अवामी और सरकारी मामलात में मुदाखलत करेगा और रूमी जुए से यानी गुलामी से उन्हें रहाई दिलाएगा। ये विलियम मैकडोनल्ड ने अपनी तफसीर के दूसरी जिल्द में तफसीर यूहन्ना के सफ़ा नंबर 248 के ऊपर लिखा। इससे ये साबित हुआ कि वो 3 नबियों के मुंतज़िर थे। अब मैं आ गया जो वक़्त की किल्लत के पेश नज़र मैं सिर्फ एक पेशीन गोई पेश करूँगा बाइबल में से, और वो है पाकिस्तान की मिसाल। हज़रत मसीह इब्ने मरियम ने यह पेशीन गोई भी सुनाई थी कि मेरे बाद जो आने वाला नबी है उसका नाम अहमद होगा। वो पेशीन गोई बहुत वसी है और बहुत लंबी है, उसके लिए अलग से डिबेट रखनी होगी। ये मैं इसलिए उसको छोड़ के, ये छोटी एक पेशीन गोई है, मैं उसको पढ़ूँगा। नहीं, कुरान बाइबल में इंजील में भी मौजूद है बाबा, वो नकल नहीं, वो मैं पढ़ नहीं रहा हूँ। हाँ जी, वो मैं नहीं पढ़ रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ वो बहुत लंबी है, उस पर अलग से डिबेट रख लेंगे। अच्छा चले, प्लीज़ खामोशी इख्तियार करें। ये मती की अंजील जो है 21 बाब के अंदर हज़रत मसीह इब्ने मरियम जो हैं एक तमसील उन्हें बयान करते हैं और कहते हैं एक और तमसील सुनो। एक घर का मालिक था, एक घर का मालिक था जिसने पाकिस्तान लगाया और उसके चारों तरफ अहाता घेरा और उसमें हौज खोदा और बुर्ज बनाया और उसे बागबानों को ठेके पर देकर परदेश चला गया। और जब फल का मौसम आया तो उसने अपने नौकरों को बागबानों के पास अपना फल लेने को भेजा और बागबानों ने अपने नौकरों को पकड़कर किसी को मारा, किसी को पीटा, किसी को कत्ल किया। आए थे तो वो फल लेने के लिए, मगर इन्होंने क्या किया, किसी को मारा, पीटा, किसी को संसार किया। फिर उसने और नौकरों को भेजा जो फलों से ज्यादा, जो पहलों से ज्यादा थे, उन्होंने इनके साथ भी वही सलूक किया। आखिर उसने अपने बेटे को उनके पास ये कहकर भेजा कि वो मेरे बेटे का तो लिहाज करेंगे, मगर उन्होंने क्या किया, जब वो बागबानों ने बेटे को देखा तो आपस में कहने लगे कि यही तो वारिस है, यही तो वारिस है, आओ इसे कत्ल करके इसकी मिरास पर कब्जा कर लें और इसे पकड़कर पाकिस्तान से बाहर निकालें, और कत्ल कर दिया। बस जब पाकिस्तान का मालिक आएगा तो इन बागबानों के साथ क्या करेगा? हजरत मसीह से सवाल करते हैं। उन्होंने उससे कहा कि इन बदकारों को बुरी तरह हलाक करेगा, इन बदकारों को बुरी तरह हलाक करेगा और बाग का ठेका दूसरे बागबानों को देगा और जो मौसम पर उसके फल देंगे। यस्सु ने उनसे कहा, क्या तुमने किताब मुकद्दस में कभी नहीं पढ़ा, जिस पत्थर को मामारों ने रद्द किया वही कोने के सिरे का पत्थर हो गया। ये खुदावंद की तरफ से हुआ, हमारी नज़र में अजीब है। ये पाकिस्तान की जो मिसाल है इसके अंदर उन्होंने बयान किया है। बाग से मुराद जो है, भाई मैंने 5 मिनट, मुझे ये पूरी करने दे, बस ये आखिरी है, ना करें डिस्टर्बेंस प्लीज़ जी।
تو پاکستان کے اس مالک سے مراد جو ہے باغ ہے, اور باغ سے مراد کیا ہے؟ وہ دین, وہ قانون جو اللہ تعالیٰ نے نبیوں کے ذریعے سے عوام کو دیا تھا, جو اپنی مخلوق کو دیا تھا, اس سے مراد وہ ہے. شریعت کو یہاں جو ہے باغ کہا گیا ہے. احاطہ گھیرنے اور برج بنانے سے مراد اوامر اور نواہی ہیں, اور باغبانوں سے مراد جو ہیں بنی اسرائیل کی قوم ہے, جو انتہائی سرکش ہیں, جو نبیوں کے قاتل اور نبیوں کے قاتلوں کے فرزند ہیں, انتہائی سرکش ہیں. حضرت مسیح نے جو ان کے بارے میں بیان کیا ہے آپ جانتے ہیں. بیٹے سے مراد بہت عظمت والا نبی ہے, یعنی حضرت مسیح ابن مریم, جو بڑے وجیحاً فی الدنیا والآخرہ ہیں. تو یہ ان کو اس میں بیٹا کہا گیا ہے, یعنی بزوم خود انہوں نے بیٹے کو قتل کر دیا, دوسرے باغبانوں جن کو باغ سونپا گیا, جب انہوں نے قتل کر دیا, یہ نہ پھل دیتے ہیں, انہوں نے باغ کے اوپر قبضہ کر لیا ہے. ظاہر ہے وہ نوکروں کو تو قتل کر دیتے ہیں, تو جب بیٹے کو بھیجا انہوں نے بیٹے کا بھی لحاظ نہیں کیا. تو حضرت مسیح پوچھتے ہیں کہ اب کیا جو ہے وہ دوبارہ ان کو باغ ٹھیکے پر دے گا؟ ہرگز نہیں. اس نے یہ ٹھیکہ اس قوم سے لے کر دوسری قوم کو دے دیا, جو قوم اس کے پھل لائے گی. وہ قوم, وہ امت محمدیہ, اس سے مراد ہے دوسری قوم, کیونکہ یہ دوسری قوم ہے, یہ بنی اسرائیل نہیں ہے. اس سے کہا گیا کہ تمہیں اس کو دیا جائے گا جو اس کے پھل لائیں گے. اور اس سے مراد جو ہیں حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. استثناء میں, زبور میں, انجیل میں اسم و احمد یعنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پیشین گوئی ہے. یار یہ تو پورا کرنا ہے مجھے, کیا ہوگا؟ ادھر بیٹھتی ہوں پلیز ذرا. یہ آگے ہے مماروں کا رد کرنا, یہ زبور کے اندر بھی موجود ہے. مماروں کا رد کرنے سے مراد یہ ہے بنی اسرائیل جو ہیلے بناتے تھے, وہ انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نسل میں, اسماعیل کی نسل میں سے جو نبی محمد تھے اس کو رد کیا, اسماعیل کو رد کیا. ان کی زوجہ جو تھیں حضرت ہاجرہ, ان کو رد کیا, انہیں لونڈی کہا, حضرت ان کی توہین کی, تحقیر کی, اور انہوں نے کہا لونڈی سے بلا کوئی نبی آ سکتا ہے, یہ وہ, بلا جواز, بلا ثبوت. ہاں جی, تو رد کرنے کا مفہوم یہ ہے کہ بنی اسرائیل نے حضرت اسماعیل سے جو بغض ہے ان کا, اس کو واضح کیا گیا ہے. آگے کہا گیا ہے کہ وہ کونے کا سرے کا پتھر ہوگا, کونے کا سرے کا پتھر ہوگا. کونے کا سرے کا پتھر ہوتا ہے آخری, جب دو دیواریں مل جاتی ہیں کونا آ جاتا ہے, وہ کونا خالی ہوتا ہے, اس کونے کے اندر جب پتھر رکھ دیا جاتا ہے اب گنجائش نہیں رہ جاتی, کونا آ گیا, ختم ہو گیا. اب کیا ہوا؟ نبوت کا جو نظام سلسلہ شروع کیا تھا اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کے ساتھ, وہ یہاں آ کے کونے کے سرے کے ساتھ جو ہے وہ ختم ہو گیا. اور اعلان کر کہ اللہ کے ان کے بعد موضوع بائبل میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نشانیاں یا پیش گوئیاں. حکیم عمران ثاقب صاحب نے اپنا دعویٰ پیش کیا, اور اب میں پاسٹر شفیق کمل صاحب سے درخواست کروں گا کہ